ونحمد الله وبركاته. نحمد ونصلي على رسول الكريم. أما بعد، قال الله تعالى في كلامه المجيد، وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أولم نؤمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغرور فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. جناب سيدنا محمل اساتذة زائد عام اور عزیز دوستو، آج کی اس سالانہ ایمل میں میری تقریب کا عنوان ہے وقت کی اہمیت. حاضرین محفل، اللہ تعالیٰ کی بے شمار نعمتوں میں سے ایک انتہائی بیش قیمت نعمت وقت ہے. وقت ایک انمول دولت ہے، وقت ایسا خزانہ ہے جس کی قیمت لگانا کسی طرح ممکن نہیں. وقت ایسی چیز ہے جس کا ایک لمحہ بھی گزارنا کہتا دوبارہ حاصل نہیں کیا جا سکتا. اگر ہم وقت کی قدر قیمت کا احساس کرتے ہوئے اپنی یہ مختصر سے زندگی پائے احسان اور احسان سے گزاریں گے تو ہمیں آخرت کی لازوال کامیابی سے نوازا جائے گا. خوب لطف اندوزی کے ساتھ کھاؤ پیو ان اعمال صالحہ کا عوض جو تم گزشتہ ایام میں آتا بھیج چکے تھے. لیکن یاد رکھیے، اگر اس بے شمار نعمت کو غفلت اور لاپرواہی اور سستی و تنگی میں گزارا تو آخرت میں مایوس یا ندامت اور شرم زندگی کا سامنا کرنا پڑے گا. قرآن کریم میں فرمایا گیا: اولم نعمرکم ما یتذکر فیہ من تذکر وجاءکم النذیر فذوقوا فما للظالمین من نصیر. اور تمہارا پاس جانے والا بھی آ چکا تھا، لہٰذا مزہ چکو. سوچا لیبا پہلے کوئی مدد کرنا ہوگا. حضرت مکرم، وقت اللہ تعالیٰ کی ایک ایسی نعمت ہے جو انسانی معاشروں میں نفسا طور پر امیر غریب عالم جاہل مسافر مقیم سب کو ملی ہے، لیکن پرواز اس کے استعمال کا جس نے صحیح استعمال کیا وہ کامیاب ہوا، اور جس نے غفلت اور لاپرواہی برتی وہ خسارہ میں رہا. جو قوم وقت کی قدر کرنا جانتی ہے وہ تبدیل کر دیتی ہے، فضاؤں پر قبضہ کر لیتی ہے، بے بے پہاڑوں کو سیر کر لیتی ہے، زمانہ کی زبان کی عادت حاصل کر لیتی ہے. لیکن جس قوم نے وقت کو ٹائم دیا یا اس کا غلط استعمال کیا، تاریخ شاہد ہے کہ وقت نے ان کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: لغزالی و خمسہ و قبل خمس حیات کا قبل موت کا و صحت کا قبل سکم کا و شباب کا قبل حرم کا و گرہ کا قبل فقر کا و وفات کا الخالیہ کا قبل سن. پانچ چیزوں کا پہلے کلمہ سن لوں: زندگی کو موت سے پہلے، صحت و تندرستی کو بیماری سے پہلے، جوانی کو بڑھاپے سے پہلے، اور مالداری کو فقر سے پہلے، اور اپنے حالی اوقات کی مشغولیت سے پہلے. سامعین اکرام، آپ جانتے ہیں کہ قیامت کے روز جن پانچ سوالوں سے پہلے بندہ کو قدم ہٹانے کی اجازت نہیں ہوتی، ان میں سے ایک سوال یہ ہوگا کہ ہم کن کاموں میں سے پھنسے. ہم اپنے آپ سے سوال کریں کہ اس سوال کا جواب ہمارے پاس ہے جس کو پیش کر کے نجات پا سکتے ہیں. اگر نہیں تو یقیناً ایک قابل توجہ پہلو ہے جس کے بارے میں ہمیں فکر مند ہونے کی ضرورت ہے. ہم غور کریں کہ ہمارا کسی وقت غفلت کی نظر تو نہیں ہو رہا. اگر کوئی کمی ہے تو صدقے دل سے توبہ کریں اور آئندہ کے لیے وقت کے صحیح استعمال کا عزم کریں. اللہ تعالیٰ ہم وقت کی قدر دانی کی توفیق عطا فرمائے. آمین. عزیزو، موت سے پہلے ضرور جی لینا، موت سے پہلے ضرور جی لینا، یہ کام بھول نہ جانا بہت ضروری ہے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.